दावत इस्लामी के एक बहुत ही अहम रुकन। क्यों ये उल्टी सीधी तफसीर करके लोगों को गुमराह कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है सैयद बुर्ज हसन और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, बिना कुछ कहे बिना कुछ सुने सबसे पहले आप ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए। अल्लाह के सिवा किसी से मदद नहीं मांगनी चाहिए। ठीक है ना? क्या कहते हैं? गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है। कुरान क्या कह रहा है? ऐ ईमान वालों, नमाज और सब्र से मदद चाहो। नमाज अल्लाह है, जवाब दीजिए ना। सब्र खुदा है, नहीं। जब नमाज और सब्र से मदद मांगने का कुरान हुक्म दे रहा है तो इसका मतलब गैरुल्लाह से मदद मांगना तो शिर्क नहीं हो सकता। शिर्क पता क्या होता है? कंफ्यूजन में दूर कर देना। जब भी कोई बंदा अल्लाह के किसी बंदे से मदद मांगता है, उसमें कभी भी अकीदा नहीं होता है कि ये जो मुझे दे रहे हैं अपना दे रहे हैं। तो मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आपने जो ये वीडियो मुलाहिज़ा की, इसमें जो शख्स बात कर रहा है उसका नाम है मोहम्मद हबीब अत्तारी और ये शख्स दावत इस्लामी के एक बहुत ही अहम रुकन है, बहुत ही अहम शख्सियत है दावत इस्लामी की। इन्होंने जो बात कही कि लोग कहते हैं कि गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है और अल्लाह क्या कह रहा है कि ऐ ईमान वालों, नमाज और सब्र से मदद चाहो। तो उसके बाद इन्होंने थोड़ी सी वजाहत की कि जब अल्लाह ये हुक्म दे रहा है कि आप नमाज या सब्र से दुआ मांग सकते हो और ये दोनों चीजें अल्लाह नहीं है, तो फिर गैरुल्लाह से मदद क्यों नहीं मांग सकते। उसके बाद इन्होंने थोड़ा सा अपना अकीदा क्लियर किया कि हम लोग शिर्क नहीं करते, हम लोग वसीला और तवस्सुल से दुआ मांगते हैं, जो कि बिल्कुल गलत नहीं है। आपने दूसरी वाली बात अपनी बिल्कुल सही कही, लेकिन पहली वाली बात जो आपने वजाहत की इस आयत की, वो बिल्कुल ही गलत की। सबसे पहली चीज, जनाब ने इस आया मुबारक का रेफरेंस नहीं बताया। जो सुनने वाले हैं उन लोगों को इन्होंने इस आयत का रेफरेंस नहीं बताया कि ये कौन सी आयत है और ये कौन सी सूरत के अंदर है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये सूरह अल बकरा की आयत नंबर 153 है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, कि ऐ ईमान वालों, नमाज और सब्र से मदद चाहो। अब इन्होंने जो इसका मतलब पेश किया कि ना नमाज अल्लाह है ना सब्र अल्लाह है, तो अगर अल्लाह ये हुक्म दे रहा है कि आप इन दो चीजों से दुआ मांग सकते हो, मदद मांग सकते हो, तो फिर हम गैरुल्लाह से भी मदद मांग सकते हैं। गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क नहीं है। तो जनाब इन्हीं की कुतुब, इन्हीं का जो तर्जुमा है कंजुल ईमान, जिसका मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसमें इस आया मुबारक की तफसीर लिखी हुई है। और वहां पे क्या लिखा हुआ है? वहां पे ये लिखा हुआ है कि इस आया मुबारक में जो बात हो रही है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, के ऐ ईमान वालों, नमाज और सब्र से मदद चाहो, तो इसका ये मतलब है, इसका ये तर्जुमा है, इसका ये खुलासा है कि हमें नमाज पढ़नी चाहिए, हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत की नेमतों पर सब्र करना चाहिए और फिर हमें अल्लाह से दुआ मांगनी चाहिए। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां जाकर बगौर पढ़ सकते हैं। तर्जुमा इन्हीं का है कंजुल ईमान, जो कि इनका बहुत ही मारूफ तर्जुमा है, इनके मदारिस में और हर जगह वही पढ़ाया जाता है। तो जनाब, जब आपके पास इतना खूबसूरत तर्जुमा मौजूद है, इतनी खूबसूरत तफसीर मौजूद है, तो फिर आप क्यों ये उल्टी सीधी तफसीर करके लोगों को गुमराह कर रहे हैं कि अल्लाह कह रहा है कि नमाज और सब्र से दुआ चाहो, और इसका मतलब यह है कि हम गैरुल्लाह से मदद नहीं मांग सकते, क्योंकि ना नमाज अल्लाह है ना सब्र अल्लाह है। जब अल्लाह ये हुक्म दे रहा है कि इन दो चीजों से मदद मांगो, तो हम गैरुल्लाह से भी मदद मांग सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरा ये पहला पॉइंट आप लोगों को समझ आ गया होगा। लिंक्स और रेफरेंसेस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मैं ऐसी भी हवा में तीर वाली बात नहीं कर रहा। अब दूसरी चीज जो इन्होंने अपनी शिर्क की डेफिनेशन की कि हम लोग शिर्क नहीं करते, हम सिर्फ वसीला और तवस्सुल
دیتے ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں نیک لوگوں کا، تو اس کے لیے آپ ان کی یہ جو ویڈیو میں آپ کو دکھا رہا ہوں اسے بغور دیکھیے۔ سوار دو میرے خواجہ، مجھ کو نواز دو میرے خواجہ، مجھ کو نواز۔ جی جناب، تو آپ کو کچھ سمجھ میں آیا؟ اس ویڈیو میں یہی شخصیت ہے جو کہ قرآن کی غلط تفسیر کر رہی ہے پچھلی ویڈیو میں، اور یہ یہاں پر رو رو کر ڈائریکٹ خواجہ غریب نواز سے دعا طلب کر رہے ہیں۔ ایک اور ویڈیو بھی ہے غوث العظم والی، ان کے غوث العظم والی، ہمارے نہیں، ہمارے جو شیخ عبد القادر جیلانی ہیں رحمت اللہ علیہ، انہوں نے یہ تعلیمات کبھی نہیں دی۔ ہمارے جو خواجہ صاحب ہیں رحمت اللہ علیہ، انہوں نے یہ تعلیمات کبھی نہیں دی۔ یہ ان کے بنائے ہوئے ہیں جن سے یہ ڈائریکٹ مدد طلب کرتے ہیں۔ ویڈیو میں آپ نے شخصیت کو بغور دیکھ لیا ہوگا کہ یہ وہی شخص ہیں جو کہ پہلے قرآن کی غلط تفسیر کر رہے تھے، اس کے بعد انہوں نے اپنا شرک ڈیفائن کیا کہ ہم لوگ شرک نہیں کرتے، ہم اللہ کے سوا کسی سے بھی اگر دعا مانگتے ہیں تو ہم وسیلے سے مانگتے ہیں، اور یہاں پر یہ کلیئر الفاظ میں کہہ رہے ہیں کہ خواجہ تو ہی مجھے دینے والا ہے اور تو ہی مجھے دے گا۔ تو سر آپ کے لیے سورہ الحجر کی آیت نمبر 73 جہاں پر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو، اے مسلمانوں، تمہارے لیے ایک مثال بیان کی جاتی ہے کہ تم لوگ جس سے دعا مانگتے ہو وہ ایک مکھی تک نہیں بنا سکتے، اور اگر مکھی ان سے وہ چیز لے جائے تو یہ لوگ قاصر ہیں اس چیز کو چھڑانے میں۔ ریفرنس میں آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا اور اسکرین پر بھی مل جائے گا، سورہ الحجر آیت نمبر 73۔ اب بغور جا کر اس ریفرنس کو دیکھیے گا، تو جو میں نے آپ کو ترجمہ بتایا کہ اے ایمان والو، آپ لوگوں کے لیے ایک مثال بیان کی جاتی ہے کہ جن لوگوں کو تم خدا کے سوا پکارتے ہو وہ ایک مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے، اور اگر مکھی ان سے کوئی چیز لے کر چلے جائے تو یہ لوگ اس سے نہیں چھڑوا سکتے۔ اب رہا سوال جو آپ نے بات کری وسیلہ اور توسل، وہ قرآن پاک کے اندر بالکل جائز ہے۔ جی جناب، تو ان کی تو دونوں باتیں بالکل غلط ہو گئی۔ سب سے پہلے انہوں نے جو تفسیر کری وہ بھی میں نے آپ کو بتا دی کہ انہوں نے بالکل غلط تفسیر کی، اور ان کے اپنی کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے جو کہ کنز الایمان ان کا ترجمہ اور ان کی تفسیر ہے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنا شرک ڈیفائن کیا، وہ بھی میں نے آپ کو ریفرنس کے ساتھ دکھایا کہ یہ لوگ کس طرح شرک کرتے ہیں۔ اب تیسری چیز جو میں اس میں ایڈ کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جب ان سے کہا جائے کہ آپ لوگ اس طرح کیوں کرتے ہیں، غیر اللہ سے کیوں مدد مانگتے ہیں، اس کے بعد یہ تیسری چیز پیش کریں گے سورہ المائدہ کی آیت نمبر 2، وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اے ایمان والو، آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرو، اور یہ اس کو فٹ کہاں کریں گے کہ ہم اگر قرآن کہہ رہا ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرو تو پھر ہم غیر اللہ سے بھی مدد مانگ سکتے ہیں عالم غیب میں۔ تو جناب اگر آپ اس پوری آیہ مبارکہ کو پڑھیں گے تو یہاں پر حج کا، قربانی کا، اور جو وتعاونوا علی البر والتقویٰ سے پہلے جو چیز ڈسکس ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ اگر مسجد حرام سے کسی کو نکالا جاتا ہے تو آپس میں آپ لوگ ایک دوسرے کی معاونت کرو، ایک دوسرے کی مدد کرو۔ تو یہ جو آیت ہے یہ تو یہاں پر فٹنگ ہوتی ہی نہیں ہے، یہ آیت اس دنیا کے معاملات میں فٹنگ ہوتی ہے کہ میں آپ سے کہوں آپ مجھے پانی دے دیں، میں آپ سے کہوں آپ مجھے پیسے دے دیں، یا آپ مجھ سے کہیں کہ میں آپ کو یہ چیز اٹھا کر دے دوں۔ تو یہ ان کا جو تیسرا ریفرنس یہ لوگ دیتے ہیں سورہ المائدہ آیت نمبر 2، وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ۔ ان سے آپ کہنا کہ آپ یہ پوری آیت پڑھ کے ہمیں بتائیں، پھر اس کا آپ ترجمہ کریں کہ یہاں پر بات کیا ہو رہی ہے اور آپ لوگ اس بات کو فٹ ان کہاں کر رہے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ ان کا جو چیپٹر ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ یہ سب سے پہلے تو قرآن کی تفسیر ہی نہیں جانتے، قرآن کے ترجمہ ہی نہیں جانتے، اور اپنی چیزوں کو آگے کرنے کے لیے قرآن کا مذاق بناتے ہیں، اور دوسرا یہ اپنے آپ کو ڈیفائن کرتے ہیں، اس کے بعد وہ چیز چھپ کر کرتے ہیں، اور جب ان سے پوچھا جائے تو پھر سورہ المائدہ کی آیت نمبر 2 بتاتے ہیں، وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ
کہ اے مسلمانوں، اے ایمان والوں، آپس میں ایک دوسرے کی معاونت کرو، آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرو.